अस्सलाम वालेकुम। बजट एक जायजा के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, क़याम पाकिस्तान के वक्त हमें बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद में मौजूद 921 सनतों में से सिर्फ 34 सनतें विरसे में मिली, जिनमें कॉटन, टेक्सटाइल, सिगरेट, शुगर, राइस, कॉटन जिनिंग और फ्लोर मिल्स शामिल थी। उस वक्त सनती शोबे का मजमूई कौमी पैदावार में सिर्फ 7% शेयर था और महज 26,000 अफराद जो हैं मुल्की सनती शोबे से वाबस्ता थे। आज पाकिस्तान की कुल आबादी इस वक्त तकरीबन 21 करोड़ 66 लाख और इस वक्त आबादी है और पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का छठा बड़ा मुल्क है। पाकिस्तानी मईशत परचेजिंग पावर पैरिटी के लिहाज से दुनिया की 33वीं बड़ी सनत मानी जाती है, मईशत मानी जाती है और मजमूई कौमी पैदावार यानी जीडीपी के लिहाज से पाकिस्तान की मईशत 40वीं बड़ी मईशत है। अपने क़याम के साथ ही नौमौलूद रियासत को शदीद माली मसाइल का सामना रहा, जिसकी कई एक वजूहात थी, लेकिन सियासी गैर यकीनी ने इस मईशत को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया और आज तक जो एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है वो पाकिस्तान की इकॉनमी को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब किए हुए है। आज 7 दिहाइयों बाद भी हम देखते हैं कि जो हमारी इक्तिसादी मनसूबाबंदी न होने के बराबर थी, गैर मौसर थी और जिसकी वजह से आज भी हम देख रहे हैं कि आफ्टर 7 डेकेड्स पाकिस्तान की मईशत जो है वो खसारी का शिकार है। मुल्क की मईशत हर दौर में, हर हुकूमत में, हर तरह के तजर्बों के लिए तख्ता मश्क बनी रही। 1970 से पहले अगर चले जाएं तो उस वक्त पाकिस्तान का निजी शोबा, प्राइवेट सेक्टर तेजी से तरक्की कर रहा था, इदारे मुनाफा कमा रहे थे, अवाम को रोजगार मिल रहा था कि अचानक जुल्फिकार अली भुट्टो दौर में नेशनलाइजेशन के नाम पर निजी सनतों को कौमी तहवील में ले लिया गया, जिसकी वजह से सरमाए और सनतों दोनों का इनखिला हमने देखा। बाद जनरल ज़ियाउल हक रिजीम में मुल्क में सेमी इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम मुतारिफ कराया गया, लेकिन यह निज़ाम आलमी मालियाती कुव्वतों के लिए काबिल कबूल ना बन सका। और फिर उसके बाद हमने देखा लेटर ऑन, चाहे नवाज शरीफ का दौर हो या बेनजीर भुट्टो के, ये दोनों अदवार हो, देन मुशर्रफ और फिर इस गवर्नमेंट में भी हमने देखा कि हमारी दौड़ जो है वो आलमी मालियाती इदारों की तरफ रही, बिलखुसूस IMF और वर्ल्ड बैंक से असिस्टेंट के लिए यानी कर्जे लेने के लिए, जो आज भी जारी है। 1998 में 1998 में जब पाकिस्तान ने न्यूक्लियर टेस्ट किया, उसके बाद पाकिस्तान को आलमी इक्तिसादी पाबंदियों का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से हमारे माशी निजाम शदीद मुतासिर हुआ, बिलखुसूस हमारी एक्सपोर्ट्स के ऊपर बहुत ज्यादा असर पड़ा। तो आज के प्रोग्राम में हम जायजा लेंगे पाकिस्तान में सनती शोबे को दरपेश मुश्किलात का और जानने की कोशिश करेंगे आज इस वक्त मौजूदा हुकूमत की जो इक्तिसादी पॉलिसीज हैं वो सही ट्रैक पर हैं या नहीं, सूनर और लेटर जो है वो डिलीवर करने जा रही हैं। बड़ा इस वक्त जोर और शोर है CPEC के मंसूबों का, ये तमाम चीजें कहां पे जा रही हैं, क्योंकि एक जो इससे पहले हमने देखा जो बुनियादी फ्लॉ जो देखा गया वो हम पॉलिसीज के बजाय प्रोजेक्ट्स के ऊपर हमने बहुत ज्यादा फोकस किया, हर हुकूमत ने फीते काटने के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया। तो आज के प्रोग्राम में इसी का हम जायजा लेंगे। इस वक्त हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं अब्बास अकबर अली साहब, आप चेयरमैन हैं अमरेली स्टील के। बहुत शुक्रिया अब्बास साहब आपकी तशरीफ आवरी का, आपके वक्त का। और हमें ज्वाइन किया है मलिहा मिमी बंगश ने, जो कि कंसल्टेंट हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप की स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और जस्ट नेम इट, बहुत सारी चीजें हैं जहां पे मलिहा बंगश के। बहुत शुक्रिया मलिहा आपका भी। अब्बास साहब आपकी तरफ आता हूं। सबसे पहले जो मैंने एक लास्ट चलते चलते एक लाइन कही थी कि हमारे यहाँ बहुत ज्यादा फोकस किया गया फीते काटने के ऊपर, प्रोजेक्ट्स के ऊपर, रादर देन कि हम लॉन्ग टर्म पॉलिसीज को लेकर आए। हम दिखाने को तो विजन 2025 भी दिखाया गया, इस्कॉन को विजन 2030 भी दिखाया गया, लेकिन आज हम खड़े कहां पे, बुनियादी फ्लॉ कहां पे रहा अब्बास साहब? बुनियादी जो प्रॉब्लम हमारे मुल्क के साथ सदियों से चल रहा है, डेकेड से चलते आ रहा है, वो है मनसूबाबंदी, प्रॉपर प्लानिंग। पहले प्लानिंग कमीशन के अंदर में काम होता था, 5 ईयर प्लान बनता था, बड़ी क्या नाम है डिस्कशंस के बाद, जिद्दोजहद के बाद कई साल हो गए, कई 5 साल गुजर गए, मगर हमारे सामने कोई एक 5 ईयर प्लान नहीं बना है। अब हमें अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाना है तो हमें 5 ईयर नहीं 15 साल और 20 साल का प्लान बनाना होगा और उसको क्या नाम है हर पॉलिटिकल पार्टी को उसको ओन करना पड़ेगा। आज तो ज्यादा क्या नाम है हमारा प्रॉब्लम है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन और पॉपुलेशन ग्रोथ और एग्रीकल्चर।
ٹھیک. سر آپ کی بات سے اگر میں آؤں کہ جو آپ نے کہا جو کنسسٹنسی ہے پالیسیز کی, جو ایک نیشنل کاز کے اوپر ہم لے کے چلے پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کو, آنے والی حکومتوں انہوں نے اس کو بالکل نہیں چھیڑا, اس کو کنٹینیو کرتے گئے. تو یہی چیز جو ہے پاکستان کی راست اکانومی کو لے کر بھی ہونا چاہیے. جو ہماری اکنامک پالیسیز ہیں ان کے ساتھ بھی ایسی ہونا چاہیے. مختلف حکومتیں ان کو چھیڑے نہ, ان کو اگر وہ بہتری ہے ملک کے بہترین مفاد میں تو اس کو کنٹینیو رکھیں. نہیں, بالکل کنٹینیو رہنا چاہیے, مگر اس میں اور مزید جان ڈالنے کی ضرورت ہے اور مزید کیا نام ہے اس کے اندر میں کام کرنے کی ضرورت ہے. انڈسٹری کے پرابلمز کو سمجھے حکومت اور اس کو ان کی مشکلات کو آسان کرے. جب تک یہ آسان نہیں کریں گے اور جب تک کیا نام ہے جو انفراسٹرکچر چاہیے انڈسٹری لگانے کے لیے اس کے اوپر توجہ نہیں دیں گے تو انڈسٹریلائزیشن بہت مشکل ہوگا اور جاب کریشن بالکل ناممکن ہوگا. ٹھیک ہے, ملیح آپ کی طرف آؤں گا. آپ نے کافی ریسرچ کیا پاکستان کی 7 ڈیکیڈز کو اگر اٹھا کے دیکھیں, پاکستان بجائے اس کے کہ ایک انڈسٹریل اسٹیٹ بنتا, رادر ہم ایک ٹریڈنگ اسٹیٹ کی طرف چلے گئے, ہم تجارتی اس کی طرف چلے گئے پورے ملک میں. کیا بیسک فلا رہا پالیسیز کے حوالے سے؟ لانگ ٹرم پالیسیز جو ہیں ان کا کنٹینیویشن کتنا کتنا ثابت رہنا چاہیے؟ کیا فلاس کیا رہے ملیحہ؟ جی تھینک یو عمران, یہ بہت اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا کہ بیسکلی آپ نے نٹ شیل میں بات کر ہی ڈالی کہ ایکچولی لانگ ٹرم پرسپیکٹو, لانگ ٹرم پالیسی میکنگ اور اس پہ رہنا اور اس پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا, آئی تھنک وہاں پہ ہم ہمیشہ مار کھا جاتے ہیں. عباس صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ یعنی 5 سال کے ہمارے منصوبے بنتے تھے, پلاننگ ہوتی تھی, لیکن انفارچونیٹلی اس میں بھی امپلیمنٹیشن وائز ہم آئی تھنک اکثر اگر ہم یہ پاسٹ ڈیکیڈز کی بات کریں تو شارٹ کمنگز نظر آئیں گی آپ کو ٹائم اینڈ اگین ڈسپائٹ ایکسیلنٹ پلاننگ اینڈ بہت ہائی لیول کی تھنکنگ. اور اس میں آپ نے ایک اور پوائنٹ کہا تھا کہ انڈسٹریلائزیشن ہماری جو شروع میں تھی اور پھر 70s تک کافی ریپڈ اسپیڈ پہ ہماری گروتھ چل رہی تھی, اس کے بعد ایک انڈسٹریلائزیشن کی ایک اسکیل میں ایک سا آ گیا. انفیکٹ ٹوڈے جو آپ انڈسٹریل سیکٹر انڈسٹریلائزیشن ٹو جی ڈی پی کی ریشیو اگر آپ دیکھیں تو ہماری بٹوین 13 to 15% پہ ہاور کرتی ہے, یعنی اس کے لگ بھگ ہے. ویئرز اگر آپ انڈیا اور بنگلہ دیش کو دیکھیں تو ان کی 30% پہ ہے. تو آئی مین ایٹ لیسٹ ریجنلی ہم اپنے آپ کو کمپیئر کر سکتے ہیں اگر ہم پروگریس ورلڈ کے ساتھ نہیں کر سکتے. تو یہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے آئی بلیو کہ کافی ہمیں سیٹ بیکس رہی. اچھا عباس صاحب, جس دور کی آپ بات کر رہے ہیں 70s کی, اس سے پہلے کی جب پاکستان میں بڑا اچھا ایک صنعتی ایک ہب بن رہے تھے, بہت زیادہ انڈسٹریلائزیشن ہو رہی تھی آپ کے نیشنلائزیشن سے پہلے, اس وقت آپ کو یاد ہوگا ایسا نہیں تھا کہ ہمارا جو پلاننگ کمیشن ہے وہ آگے ہوتا تھا اور اس کو بیک کرتا تھا فائنانس ڈویژن, پورا فائنانس منسٹری اس کو بیک کرتی تھی اور جت جاتی تھی ان منصوبوں کو پورا کرنے میں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا فور فرنٹ پہ جو ہے منسٹری آف فائنانس ہے اور جو بچا کچا رہ جاتا ہے وہ پیچھے ان منصوبوں کی تکمیل کے لیے فائنانس جو پلاننگ کمیشن ہے وہ اپنی چیزیں آگے لے کے جاتا ہے. یہ بڑا پالیسی شفٹ ہوا اور یہ پولیٹیکلی ہوا تھا غالباً بھٹو دور میں. دیکھیے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, انڈسٹری کو کیا جو ہے ہمیں کیا چاہیے, بیکاز منصوبہ بندی ایک طرف ہے اور اس کے حساب سے 1960s کی مجھے یاد ہے 50s اور 60s اینڈ ارلی 70s آلسو, اس کے اندر میں ہوتا یہ تھا کہ 60s میں اگر آپ کو ایک فیکٹری لگانی ہے, آپ نے منسٹری آف انڈسٹریز کو لکھا, آپ نے لائسنس کو گرانٹ کروایا, آپ نے پتا کیا کہ جی کتنی زمین چاہیے, آپ کو زمین کا ٹکڑا دے دیا, انہوں نے بجلی پانی اور گیس آپ کے دروازے پر لا کے چھوڑ دیتے تھے. آج یہ نہیں ہے, انڈسٹری لگانے کے لیے آج زمین نہیں ہے, زمین ہے تو بہت مہنگی ہے, زمین ہے تو بجلی نہیں ہے, بجلی ہے تو زمین نہیں ہے, اور ہر چیز بہت مہنگی ہو گئی ہے. اور جتنے بھی ادارے ہیں اپنا کام کرنے کے بجائے صنعت کار کو کہتے ہیں کہ جی آپ کو پانی پہنچانے کے لیے اتنے پیسے چاہیے ہوں گے, بجلی پہنچانے کے لیے اتنے بلینز جمع کرا دیجئے اور گیس جمع کرانے کے لیے اتنے ہنڈریڈز آف ملینز جمع کرا دیجئے. تو اپ فرنٹ جو کاسٹ ہے انڈسٹریلائزیشن کا وہ بہت زیادہ کر دیا ہے حکومت نے اور کیا نام ہے جو ہے دوسرے اداروں نے. تو اس کے اندر میں
इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है बहुत स्लो हो रही है, इसीलिए कि इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट बहुत हाई है, वेरी हाई। ठीक ठीक, हम जो बुनियादी सवाल इस वक्त बात कर रहे हैं, मलिया आपकी तरफ आता हूं। जो एक पॉइंट यहाँ पे रेज हुआ, जो एक ऑब्जर्वेशन कि जब हमारा प्लानिंग कमीशन जो है वो फोर्थ फ्रंट पे था, पाकिस्तान बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था। लेटर ऑन जब फाइनेंस मिनिस्ट्री जा रहे कि पाकिस्तान के बजट जो है वो डिफेंस में, डेट सर्विसिंग में, और फिर जो सबसे बचा कुचा होता है वो डेवलपमेंट में, उसकी तरफ जाता है, तो वो फिस्कल स्पेस नहीं थी। अब मिनिस्ट्री ऑफ हमारी जो प्लानिंग डिवीजन है वो काफी अर्से बाद हमने देखा कि बहुत फ्रंट फुट पे सामने आया। जस्ट एक 3.9% इकोनॉमिक ग्रोथ का नंबर जो है वो हमारे प्लानिंग कमीशन की तरफ से आया। वही इस वक्त हमसे हजम नहीं हो पा रहा, तो हम उस पूरे प्लानिंग कमीशन को आगे कैसे लेके चलेंगे मलिया? आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं एंड आई एग्री विद यू कि वो हमें हजम नहीं हो रहा है, लेकिन एक रियलिटी ये है कि ये जो नेशनल अकाउंट्स कमेटी ने हमें 3.94 की ग्रोथ की फिगर है, उसके पीछे एक्चुअल ग्रोथ है। और वो मैं रिएचुरेट करूंगी क्योंकि मैंने बहुत सुना है कि कोई फर्ज नंबर है, कोई ऐसा नहीं है, बल्कि एक प्राइवेट सेक्टर की ब्रोकरेज हाउस है, उन्होंने अपने नंबर्स किए, उनकी एस्टिमेट के मुताबिक 4.5 तक ये फिगर आ सकता है। इसकी रीजंस हैं, क्योंकि रिजल्ट्स आ रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग में, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जिसे हम LSM कहते हैं, उसमें रिजल्ट्स पॉजिटिव रहे हैं, ग्रोथ रही है, ऑटोज आते हैं उसमें। उसके अलावा आपको एग्री ग्रोथ आई है जो कि वेरी अनएक्सपेक्टेड थी। उसके अलावा जी आपको इल्म होगा कि कोविड की वजह से हमारी टेक्सटाइल की अनएक्सपेक्टेड एक्सपोर्ट्स हुई हैं, क्योंकि अदर suppliers were disrupted and supply chains were global supply chains were disrupted. ठीक, लेकिन उन नंबर से हम एग्री करते हैं, लेकिन जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं वो ये भी कह रहे हैं कि जनाब जो पिछले साल की जो आप 0.5% नेगेटिव में ग्रोथ शो कर रहे थे ड्यू टू पेंडेमिक से पाकिस्तान का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। और इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट डॉक्टर हफीज पाशा, उनका ग्रुप जो है वो -2.1% की ग्रोथ आपकी डिप जो है वो उसमें करा था, तो हुकूमत को वो भी एक्सेप्ट करना चाहिए। बहरहाल हमारे साथ इस वक्त मलिहा बंगश और अब्बास अकबर अली साहब मौजूद है। हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन का फरोग और उसके लिए पॉलिसीज सही ट्रैक पर हैं या नहीं, इसका हम जायजा ले रहे हैं। छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी पाकिस्तान में सनती फरोख के हवाले से। मैं आपकी तरफ आऊंगा। अगर आज इंडस्ट्री लगाना मुश्किल है, आपके पास जमीन नहीं है, जमीन है तो आपके पास फाइनेंस नहीं है, फाइनेंस है तो आपके पास फिर जो यूटिलिटीज है, बेसिक इनपुट्स हैं, वो आपके पास मौजूद नहीं है। इस सूरत हाल में हकीकतन जब इंडस्ट्रियलिस्ट रो रहे हैं, पाकिस्तान ग्रेजुअली तरक्की कर रहा है। हमारे जो ईज ऑफ डूइंग इंडेक्स में, वर्ल्ड वाइड जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, उसमें पाकिस्तान की रेटिंग काफी बेहतर हुई। क्या वो रिफ्लेक्ट हो रही है ऑन ग्राउंड रियलिटी, रिफ्लेक्ट हो रही है वो, या सिर्फ कराची और लाहौर को शामिल करके उस इंडेक्स को दिखाया जा रहा है और फिर रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान उसमें शामिल नहीं है? मलिहा, बिल्कुल सही कहा आपने जी, रेस्ट ऑफ पाकिस्तान उसमें शामिल नहीं है और बहुत लोग को ये इसका इल्म भी नहीं है। मैंने जो पंजाब में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मसला ये है कि लोगों को तो इल्म नहीं है, हमारे हुक्मरानों को भी शायद इल्म नहीं है, क्योंकि वो इस तरह की चीजों को ऐसे ट्वीट दागे जाते हैं, इतना बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है कि बाद में कोई उनको बताए कि ये इंडेक्स सिर्फ कराची और लाहौर के लिए शामिल है, इसमें फैसलाबाद नहीं है, इसमें और पूरा पाकिस्तान शामिल नहीं है। उनको भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। मलिहा, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अवेयरनेस नहीं है कि सिर्फ 2 सिटीज पे है और वो भी कराची और लाहौर, और जो इसके पैरामीटर्स हैं 11 इंडिकेटर्स वो बड़ी स्पेसिफाइड हैं और एक मेथोडोलॉजी के तहत वो चलते हैं। क्योंकि मैंने इस काम को पंजाब में यानी खुसूसन लाहौर में शुरू किया था, एंड सो वी टुक द इंडेक्स फ्रॉम 147 to 138, तो बहुत उस पे हमने 108, सो हमने 39 पॉइंट्स इसमें इजाफा किया था बेहतरी की तरफ से। तो दैट असाइड, आई थिंक जो आपका पॉइंट है और जो आप बार बार, आई थिंक अब्बास साहब ने भी ये इसका जिक्र किया कि भाई लैंड की किल्लत है और एक्चुअली बहुत एक्सपेंसिव टू द एक्सटेंट की प्रोहिबिटिव है। लोग लैंड की वजह से ही इंडस्ट्री नहीं लगा पाते, और भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं।
تو اس صورتحال میں جی آئی تھنک کہ جو ہمارا وے فارورڈ ہے، جو ہمیں فوکس کرنا چاہیے، اور میں اس وقت ایک جو SEZs کا ایک کانسیپٹ ہے جس کا آپ نے بھی ذکر کیا لیون، یہ کانسیپٹ ہمارے لیے بہت آئیڈیل ہے ایز این اکانومی، کیونکہ ہمیشہ ایک جب انویسٹمنٹ آتی ہے دنیا بھر میں تو وہ لوکیشن آفر کو دیکھتے ہیں کہ یعنی اس لوکیشن میں مجھے لوکیشن ایز اے کنٹری دیکھتے ہیں کہ اس کنٹری میں مجھے فار انسٹنس سیکورٹی، پولیٹیکل اسٹیبلٹی، انفراسٹرکچر، لینڈ جیسے آپ نے فرمایا، اسکلڈ لیبر، ٹیکنالوجی، ایکسیس ٹو فائنانس، یہ سب ملے گا کہ نہیں ملے گا. Where the government can't uplift the entire, جیسے آپ نے کہا فیصل آباد ہو گیا، all the remote areas ہو گئی، KP ہو گیا، it's a huge country ماشاءاللہ. So we can have these specific economic zones ان کو ہم اپلفٹ کریں. عباس صاحب کی جو بات ہو رہی ہے اسپیشل اکنامک زونز کی، یہ جب سی پیک شروع ہوا تھا تو بات ہوئی تھی کہ بہت بڑے بڑے اکنامک زونز اسپیشل جو ہیں وہ لگائے جائیں گے، اور پھر کچھ لوگوں کی یہ بھی شکایت تھی جو ہمارے ایگزسٹنگ زونز ہیں، ایگزسٹنگ کمپنیز ہیں، جو ہماری فیکٹریز ہیں، جو ہماری صنعتیں ہیں، ان کو کچھ پرابلم بھی ہو سکتا ہے ان اسپیشل اکنامک زون سے. ظاہر ہے کہ وہاں پہ ٹیکس انسینٹیوز بہت ٹھیک ٹھاک ملیں گے اور ساری چیزیں ہوں گی. تو یہ چیزیں بھی ہیں کہاں؟ یہ تو صرف بس ڈسکشن کی حد تک ہے، میں اور آپ ڈسکس کر رہے ہیں. یہ زونز کہاں پر نظر آ رہے ہیں، کتنے افیکٹو ہیں اس وقت؟ دیکھیے جی، زونز کا بھی مسئلہ جو ہے نا، دو تین زونز کا نام ابھی بن رہے ہیں KP کے اندر میں اور پنجاب میں. سندھ کا جو مسئلہ ہے دھابے جی اسپیشل اکنامک زون، وہ بھی رکا ہوا ہے. اور تینوں زونز کے اندر میں آپ دیکھیں کاسٹ آف لینڈ اور کاسٹ آف لینڈ وتھ آل دی یوٹیلیٹیز اتنا مہنگا ہے کہ وہ نہیں ہے. اب چائنیز یا فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اگر چائنا سے لانا ہے تو چائنا کے اندر میں لینڈ فری دی جاتی ہے. آل دی سروسز اینڈ امینٹیز آر پرووائڈیڈ ایٹ دا ڈور اسٹیپ، اینڈ لانگ ٹرم لیز کے لیے ایٹ ویری نامینل پرائز ان کو دیا جاتا ہے کہ جی آپ یہاں فیکٹری لگائیں آف دی موسٹ ہائیسٹ ٹیکنالوجی اینڈ کریٹ جابس. پاکستان میں اگر 3 کروڑ اور 4 کروڑ یا 5 کروڑ روپے ایکر کا اگر کیا نام ہے زمینی ہوگی تو انڈسٹری کہاں سے؟ تو یو ہیو ٹو ہیو ڈیپ پاکٹس. پلس کیا نام ہے انفراسٹرکچر کے اندر میں حکومت کو یہ چاہیے کہ اسپیشل اکنامک زونز کے اندر میں دے شوڈ ناٹ سیل دی لینڈ، دے شوڈ گیو اٹ آن اے ویری ویری کنسیشنری لیز ریٹ پر ایئر، اینڈ وچ شوڈ بی نان ٹرانسفریبل، نان پاور آف اٹارنی ہولڈرز. اور کیا نام ہے تاکہ وہ صنعت لگے اور وہاں پہ جابس لگے اور پروفٹ کیا نام ہے ہو. پروفٹ ہوگا تو ویلتھ کریشن ہوگی، ویلتھ کریشن ہوگی تو کر سکتے ہیں. بھلی آپ کا کیا ٹیک ہے؟ صرف اسپیشل اکنامک زونز جو ہے وہ بنا کے دے دینا، تیار کر دینا، اور جن عباس صاحب جن مسائل کی بات کر رہے ہیں وہ ظاہر ہے کہ گراس روٹ لیول وہی ایشوز ہیں پاکستان میں، تو ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے کیا؟ سوری ملیحہ سے میں ذرا جان لوں. جی گراس روٹ لیول پہ بہت پرابلمس ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے، بٹ آئی تھنک جو عباس صاحب نے انڈیکیٹ کیا ہے کہ بنا کے کہنا کہ یہ اب فنکشنل ہے، دیٹس ناٹ واٹ اٹ ریکوائرز. ایکچولی جی ابھی صرف سی پیک میں اگر آپ دیکھیں تو 9 SEZs کو سی پیک نے نوٹیفائی کیا گیا ہے. اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ ایک پوری اتھارٹی ہے، ایکٹ ہے، اور جیسے عباس صاحب نے کہا 99 ایئرس کی لیز پہ آپ کو لینڈ بھی مل سکتا ہے وہاں پہ. لیکن ریئلی جو باہر ہوتا ہے اور جو ہم پرپوز ہمیشہ کرتے ہیں گورنمنٹ کو، اور جو ابھی گورنمنٹ بہت سیریسلی کر رہی ہے، ان کو کالونائز کرنے کے لیے، ان کو پاپولیٹ کرنے کے لیے، اور انویسٹرز کو لوکل اینڈ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کو آپ بھی ہمیشہ ہم FDI سمجھتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ جو آپ کی اکانومی کو ڈرائیو کرے گا، ایک تو آپ کی کلسٹر فارمیشن، جہاں پہ آپ کی SMEs ایک ساتھ کام کریں گی اور کامن ریسورسز کو یوز کریں گی، وہ بھی ود ان دیز SEZs ہو سکتا ہے. اور لوکل پروڈکشن جن کو یہ ان چیزوں سے ایگزمپشن مل کے ایک آئیڈیل ماحول، یعنی ایک مائکرو کازم، ایک چھوٹی سی دنیا جو کہ بہت ہی آئیڈیل ہے، مل سکے. وہ یوں ہی نہیں بننے والی. وہ انٹرنیشنل بھی اگر آپ دبئی دیکھیں، چائنا دیکھیں،
سنگاپور دیکھیں جہاں میں نے کام کیا, میں وہاں کی وہاں رہتی بھی رہی ہوں, تو وہاں میں نے بہت اسٹڈی کیا. دے ایکچولی ہیو دی اسپیشل ڈیولپرز اینڈ دین دے ہیو پیپل ہو مینج اینڈ اٹریکٹ انویسٹمنٹ فرام ابراڈ اینڈ دین دے فیسیلیٹیٹ دیم. تو ابھی جیسے عباس صاحب نے مینشن کیا, ان رشیا کئی زون انہوں نے یہی کیا ہے کہ وہاں پہ ایک چائنا کی ہے برج روڈ اینڈ برج ڈیولپمنٹ کارپوریشن, ان کو انہوں نے ڈیولپ کرنے کا اور پاپولیٹ کرنے کا دونوں کا ایک قسم کا کانٹریکٹ دیا ہے, اور وہ اس کو کر رہے ہیں. اور وہاں پہ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, فرسٹ ٹائم میں نے جو دیکھا ہے ایکچولی وہ مائکروکازم بن رہی ہے, یعنی کہ وہاں پہ ٹریننگ سینٹرز بھی ہوں گے اسکلڈ لیبر کے لیے. ٹھیک ہے, میں آ جاتا ہوں ذرا ان ساری چیزوں کے اوپر, اور فائنینشیل انسٹیٹیوشن ڈی ایف آئیز کا کیا رول اس میں ہوگا اور ہے, اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. ہمارے گیسٹ ساتھ موجود ہیں, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. پاکستان میں صنعتی ایرا جو ڈیولپمنٹ 60s کے حوالے سے بات کی جاتی ہے ایسی نہیں ہوئی تھی. اگر وہاں پہ انسٹیٹیوشنز کا کردار دیکھیں تو پاکستان انڈسٹریل فائنانس کارپوریشن PIFC 1948 میں بنایا گیا, پاکستان انڈسٹریل کریڈٹ اینڈ انویسٹمنٹ کارپوریشن PICIC 1948 میں, پھر اسکل لیبر کے لیے جیسے کہ اس سے پہلے بھی بات ہوئی تھی سویڈش پاک انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی 1955 میں, اینڈ لیٹر آن پاکستان انڈسٹریل ٹیکنیکل اسسٹنٹ سینٹر PITAC 1956 میں. یہ ریفلیکٹ ہوا پاکستان کی صنعتوں کے اندر. عباس صاحب, آج کیا رول ہے ان اداروں کا, یہ ادارے کہاں کھڑے ہیں, یا ایسے اور ادارے کیا رول ہے, اور اس وقت کتنا ڈیلیور کیا تھا ان اداروں نے, فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے, ڈیولپمنٹ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے؟ دیکھیں جی, آل دیز فائنینشیل انسٹیٹیوشنز اور جو ووکیشنل ٹریننگ کے حوالے سے اور اسکلز ٹریننگ کے حوالے سے بہت اچھے انسٹیٹیوشنز ہیں, آج ان کا آج نام و نشان نہیں ہے. PIDC ہے وہ بھی ڈیفنکٹ ہو چکی ہے, NDFC ہے وہ ڈیفنکٹ ہو چکی ہے, PICIC ہے وہ ختم ہو چکی ہے. So we do not have any development finance institutions in the country at the present time, and we are all dependent upon the commercial banks. ابھی commercial bank کے آپ profits دیکھیں یہ سال کے, they are super bumper profits. Now you see industry کو اگر لگانا ہے تو you have to bring down their costs of markup. میں کہتا ہوں جو ٹرف آیا تھا TERF جو گورنمنٹ نے پالیسی دی تھی اسٹیٹ بینک کی, وہ ٹرف کو انڈسٹریلائزیشن کے لیے ان پرٹیکولر سیکٹرز اینڈ ایگریکلچر اٹ شوڈ بی ایکسٹینڈیڈ ایٹ 1%, بیکاز دین اونلی you can take a loan, bring in best technology that money can buy and produce world class quality goods. And I think ٹرف کو جو کیا نام ہے جو ہے ان کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے ہوگا ان پلیسز لائک بیسک اسٹیل میکنگ کے اندر میں پلس ایگریکلچر کے اندر میں, اینڈ دے شوڈ allocate 1 trillion rupees each in each of these sectors. اسٹیل سیکٹر میں دے, بیکاز پاکستان کے اندر میں اسٹیل جو ہے 35 سے 40 بلین ٹنز کی کیپیسٹی چاہیے ہوگی by the year 2035-40. We are not prepared yet. We are not even a small dot in steel map of Pakistan. ملیا آپ کی طرف آئے, DFIs کا رول, PICIC is no more functional, NDFC یا PIDC, اور جاتے ہیں پھر آپ کمرشل بینکس کی طرف, ان کے لون پروفائل اور ان کے پروفٹس اٹھا کے دیکھیں, ظاہر ہے کہ وہ کمرشل بزنس کرنے کے لیے آئے ہیں, وہ یہ چیزیں کیوں کریں گے, ان کو سوٹ نہیں کرے گا. تو یہ بنیادی مسائل جو سرمایہ کی اویلیبلٹی کا ہے وہ یہی ہے پاکستان میں. ہاں, جب تک ایکسیس ٹو فائنانس نہیں ہوگا, جب تک فائنینشیل آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی, اکنامک ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی, اینڈ اٹس ناٹ دی ادر وے راؤنڈ. اینڈ انفارچونیٹ سی بات ہے کہ ڈیولپمنٹ فائنانس انسٹیٹیوشنز اپنا رول نہیں پلے کر پائے, کچھ بند ہو گئے ہیں, کچھ اویلیبل جو ہیں ہمارے پاس جو کہ یہ بائیلیٹرل ٹائپ کے ہیں, جیسے پاک کویت, پاک ایران, کئی ہیں اس طرح کے, پاک چائنا. ان کی جو زیادہ فوکس ہے دیٹ از دے ورکنگ مور لائک ٹریجریز, دے آر پٹنگ their money in government bonds and government paper because اس میں رسک ہے. تو آپ کی جو بات ہے کمرشل بینکس کی, کمرشل بینکس کا بہت بڑا رول ہے جو کہ وہ نہیں ہو رہا, لیکن گوئنگ فارورڈ ود دس they will have to do it because
ان کو ابھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی پریشر ہے اینڈ ادروائز آلسو ان کی ابھی جو ڈسکاؤنٹ ریٹ بینگ lesser, now they will be thinking of taking on some risk. When they take on some risk, they may include SMEs. Then I would say SMEs need access to finance. They're the engine for growth of your economy, and we always miss them out. This is my special, I think recommendation. Access to finance pe bahut kaam ho. And the other thing that is very important is technology. I think we might, in the past, as you know, 90s mein technology was wo boat humne miss kar li thi. Lekin ab jo hai, ab with digital economy and digital access to finance through digital finance, isko fintech ki importance ko, iski policies ko, iski enabling ko bahut मैं importance दूंगी go forward. और उसमें again हम gap नजर आ रहा है. I think again we're not really पॉलिसीज इश्यूज ही हैं जो देखिए इस वक्त जो है वो हाई हैं. अब्बास साहब, एक्सेस टू फाइनेंस की अगर बात की जाए, फाइनेंस अगर मिलता भी है तो आपका जो एक्सचेंज रेट और पॉलिसी रेट, ये कितना बड़ा एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है. हम ऑल द वे फ्रॉम 13.5% से पॉलिसी रेट नीचे आया 7% पे, और डॉलर की भी हमने देखा कि 150 कहां से हम थे. कितनी सूरत हाल इस वक्त बेहतर हुई है पाकिस्तान में एक्सचेंज रेट और पॉलिसी रेट को लेकर फॉर इंडस्ट्रियल सेक्टर के हवाले से अगर बात करें? देखिए, इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से बात करें तो एनी क्या नाम है जो रेट है, पॉलिसी रेट इज हाई. इवन 7% इज हाई, 13% was too high. I think in order to develop the industries, in order to bring into large scale industries and especially SMEs, SMEs का digestion period और large scale industries का digestion period today it is 7 to 8 years. And therefore क्या नाम है, policy rate plays a very important role. Hence I have said कि भाई मैंने दो सेक्टर्स का नाम लिया था. मैं कहता हूँ लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज, एग्रीकल्चर एंड एसएमईज को, उसको तीनों को टर्फ के अंदर में अभी भी कायम रखना चाहिए. सो दैट लो कॉस्ट क्या नाम है विंडो मिलनी चाहिए. दैट इज नंबर 1. एंड नंबर 2 इज इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए चाहिए यू हैव टू हैव लैंड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर. अगर आप दे दें तो लार्ज अमाउंट ऑफ this thing will be there. I must mention here, sir, that today the need of the day is to decrease our imports. Imports को कम करें by whatever means that is necessary. Exports को increase करें. लेकिन सर उसके लिए इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन भी तो होनी चाहिए ना. आप राग अलापते रहे इतने 70 साल से इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के लिए किया कराया हम लोगों ने कुछ भी नहीं. तो हम अब पाकिस्तान हमारी जो एक्सपोर्ट है वो भी रॉ मटेरियल हम इंपोर्ट करते हैं. तो या तो आप इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के ऊपर जरा लग जाइए, 2, 4, 5, 10 साल करके दिखा दें, फिर उसके बाद हम आगे बात करें इसके ऊपर. करके दिखा देंगे. अगर जब आप सुपरमार्केट आप जाएंगे तो 80% वहां पे जो चीजें हैं it will be not made in Pakistan but made in foreign countries. This is the problem, because unless we do not have NTBs and various other measures to promote local production, तो वो बाहर से चीजें आती रहेगी. And of course you have to ये इंपोर्ट्स को कम करना होगा. एक्सपोर्ट का तकाजा इस वक्त यही है खान साहब, जिस तरीके से हमें बताया जाता है कि पाकिस्तान में हमारा करंट जो है वो सरप्लस हुआ, करंट अकाउंट जो डेफिसिट था वो कम हुआ, हमारी इंपोर्ट्स को हमने कर्टेल किया. अब जाहिर है कि आगे भी चलना है तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के ऊपर काम करना होगा ताकि पाकिस्तान का जो बेसिक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वो बेहतर हो, मईशत का जो डगर है वो सही हो. बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास अकबर अली साहब और मलिहा मिमी बंगश आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक थी. इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.